सलात कैसे कायम होती है, जानिए कुरान से। सलामुन अलैकुम, सलामती ऊपर आप सबके। भाई क्या सोच रहे हो? भाई मैंने पढ़ा है सूरह नंबर 29 की आयत नंबर 45 में कि सलात रोकती है बेहयाई से और बुरे कामों से। उतलु मा ऊहिया इलैका मिना अल किताबी व अकीमी अस्सला इन्ना अस्सलाता तन्हा अनी अल फहशाई वल मुनकर वला ज़िक्रु अल्लाहि अकबरु वल्लाहु यअलमु मा तस्नऊन। पढ़ दो जो वही की गई है तुम्हारी तरफ किताब में से, और कायम करो सलात। बेशक सलात रोकती है बेहयाई और बुरे कामों से, और अल्लाह की नसीहत बड़ी है, और अल्लाह उसे जानता है जो तुम करते हो। तो भाई अल्लाह कह रहे हैं कि सलात कायम करो, क्योंकि सलात रोकती है बेहयाई से और बुरे कामों से। लेकिन मेरी सलात मुझे नहीं रोकती। तो मैं सोच रहा हूँ कि क्या अल्लाह की आयत गलत है या मेरी सलात गलत है। भाई अल्लाह की आयत गलत नहीं हो सकती, तो आपको अपनी सलात को दोबारा देखना होगा और सलात कैसे कायम होती है समझना होगा। चले आप मेरे एक सवाल का जवाब दें। जी पूछें। आप जब भी सलात पढ़ते हैं तो आप हमेशा एक दुआ करते हैं सूरतुल फातिहा में कि हिदायत दीजिए या दिखाइए मुझे सीधा रास्ता। चले मैं आपको दिखाता हूँ। आप सूरह नंबर 1 अल फातिहा की आयत नंबर 6 देखें। इहदिना अस्सिरात अल मुस्तकीम, हिदायत कर हमारी सीधे रास्ते की। जी भाई बिल्कुल दुआ करता हूँ। तो भाई क्या आपको इस दुआ का जवाब आता है और क्या आपको सीधा रास्ता मिलता है? मुझे नहीं पता भाई। देखें हम आपको दिखाते हैं कि अल्लाह सूरह नंबर 2 और आयत नंबर 186 में क्या कहते हैं। वइदा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावता अद्दाई इदा दआन फलयस्तजीबु ली वलयुमिनु बी लअल्लहुम यरशुदून। और जब तुमसे मेरे बंदे मेरे बारे में सवाल करें तो मैं तो पास हूं। जब कोई पुकारने वाला मुझे पुकारता है तो मैं उसकी दुआ का जवाब देता हूं। तो उनको चाहिए कि मुझे भी जवाब दें और मुझ पर ईमान लाएं ताकि नेक रास्ता पाएं। भाई इस आयत के मुताबिक तो हमारा अल्लाह हमारी दुआओं का जवाब देता है, जैसे ये सीधे रास्ते की दुआ। लेकिन मुझे सीधा रास्ता क्यों नहीं मिलता? भाई आपको वो सीधा रास्ता मिलता है। ठहरिए, पहले हम आपको दिखाते हैं कि वो सीधा रास्ता कहाँ है, फिर हम बताते हैं कि सीधा रास्ता कैसे मिलता है। आप सूरह नंबर 17 और आयत नंबर 9 देखें। इन्ना हादा अल कुरआन यहदी लिल्लती हिया अक़वमु व युबश्शिरु अल मुमिनीन अल्लदीना यअमलून अस्सालिहाति अन्ना लहुम अजरन कबीरा। ये कुरआन वो रास्ता दिखाता है जो सबसे सीधा है, और मोमिनों को जो नेक अमल करते हैं बशारत देता है कि उनके लिए अजरे अजीम है। तो भाई इस आयत में अल्लाह कह रहे हैं कि कुरआन सबसे सीधा रास्ता दिखाता है। तो जब आप सलात में सूरतुल फातिहा में सीधे रास्ते की दुआ करते हैं तो सूरतुल फातिहा के फौरन बाद आप पढ़ते हैं या सुनते हैं कुरआन की आयत, और इस आयत में होता है अल्लाह का सीधा रास्ता, ताकि आप रुक सकें बेहयाई से और बुरे कामों से। मगर चूंकि आपको इसके मानी पता नहीं होते तो आप इस दी गई हिदायत पर अमल नहीं करते, इसलिए आपकी सलात आपको बेहयाई से और बुरे कामों से नहीं रोक पाती। और देखिए कि आप सलात में सूरतुल फातिहा में उन लोगों का रास्ता भी मांगते हैं जिन पर अल्लाह ने इनाम किया। आप देखिए सूरह नंबर 1 आयत नंबर 7 में आपकी दुआ, और सूरह नंबर 19 की आयत 58 और 59 में अल्लाह का जवाब। सिराता अल्लदीना अनअमता अलैहिम गैरी अल मग़दूबी अलैहिम वला अद्दाल्लीन।
راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا، نہ کہ ان کا جن پر غصے ہوتا رہا اور نہ گمراہوں کے۔ اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین من ذریۃ آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذریۃ ابراہیم واسرائیل وممن ہدینا واجتبینا اذا تتلی علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبکیا فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن پر انعام کیا اللہ نے نبیوں میں سے، ذریت آدم میں سے، اور ان لوگوں میں سے جن کو نوح کے ساتھ اٹھایا، اور ذریت ابراہیم اور اسرائیل سے، اور ان لوگوں میں سے جن کو ہم نے ہدایت دی اور منتخب کیا۔ جب ان کے سامنے رحمان کی آیتیں پڑھی جاتی تھیں تو سجدے میں گر پڑتے اور روتے تھے۔ پھر ان کے جانشین کے بعد جانشین ہوئے جنہوں نے صلاۃ کو ضائع کیا اور خواہشات کے پیچھے لگ گئے، سو ان قریب ان کو گمراہی ملے گی۔ تو بھائی، اگر آپ دیکھیں کہ اللہ ان آیات میں انعام والے لوگوں کی ایک خاص علامت بتا رہے ہیں کہ جب انعام والوں پر اللہ رحمان کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو انعام والے لوگ سجدے میں گر کر روتے ہیں، کیونکہ ان کی سمجھ میں آیات کے احکامات آتے ہیں، اور اللہ بتا رہے ہیں کہ ان کے بعد ایسے لوگ آئے جنہوں نے اپنی صلاۃ کو ضائع کیا اور اپنی خواہشات کی پیروی کی، کیونکہ آیات کے اندر کی ہدایت کو وہ سمجھ نہیں رہے۔ یا اللہ، تو اگر مجھے اپنی صلاۃ ضائع ہونے سے بچانی ہے اور بے حیائی اور برے کاموں سے روکنے والی صلاۃ چاہیے، تو مجھے لازمی سمجھنا پڑے گا ان الفاظ کو اور آیات کو جو ہم صلاۃ میں پڑھتے ہیں۔ بالکل صحیح۔ دیکھیں، اللہ قرآن میں حضرت شعیب کی صلاۃ دکھا رہے ہیں۔ آپ سورہ نمبر 11 کی آیت 87 دیکھیے۔ قالوا یا شعیب الصلاۃ تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء انک لانت الحلیم الرشید۔ انہوں نے کہا، اے شعیب، کیا تمہاری صلاۃ تمہیں یہ حکم دیتی ہے کہ ہم ان کو ترک کر دیں جن کی ہمارے باپ دادا غلامی کرتے آئے ہیں، یا اپنے مال سے جو ہم چاہیں تو نہ کریں؟ بے شک تم تو بڑے نرم دل اور راست باز ہو۔ تو بھائی، اس آیت کے مطابق اللہ کے رسول حضرت شعیب کی صلاۃ ایسی تھی جو حکم دیتی تھی، یہ بھی بتاتی تھی کہ مال کیسے خرچ کرنا ہے۔ تو آج بھی اگر ہم جب صلاۃ کو سمجھ کر پڑھیں گے تو اس میں موجود قرآن کی آیات ہمیں حکم دیں گی، اور جب ہم ان احکامات پر عمل کریں گے تو صلاۃ قائم ہوگی۔ اور اگر ہم نے ان احکامات پر عمل نہیں کیا اور صلاۃ سے اللہ کی نصیحت نہیں لی تو کہیں ہماری صلاۃ بھی منافق والی نہ ہو جائے۔ بھائی، کیا منافق والی صلاۃ بھی ہوتی ہے؟ جی بھائی، آپ سورہ 4 کی آیت 142 دیکھیں۔ ان المنافقین یخادعون اللہ وہو خادعهم وَإِذَا قَامُوا إِلَىٰ الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا۔ بے شک منافقین اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں اور وہ انہی کو دھوکے میں ڈالنے والا ہے، اور جب یہ صلاۃ کو کھڑے ہوتے ہیں تو بوجھ کی طرح لوگوں کو دکھانے کو اور اللہ کی نصیحت ہی نہیں لیتے مگر بہت کم۔ بھائی، اس آیت میں اللہ منافق کی صلاۃ دکھا رہے ہیں، جس کا مقصد اللہ کی آیات سے نصیحت لینا نہیں بلکہ خود پر سے بوجھ اتارنا ہے
کہ چلو سلات ادا ہو گئی، تو انعام والوں کی سلات وہ ہے جو حکم دے، اور جس سلات سے نصیحت نہ لی جائے وہ سلات قرآن کے مطابق منافق کی سلات ہے۔ بھائی میرا ایک سوال ہے، اگر سلات سے نصیحت نہ لی جائے تو وہ سلات منافق کی سلات کیسے ہو جاتی ہے؟ بھائی جب آپ سلات میں سورۃ الفاتحہ میں سیدھا راستہ مانگتے ہیں تو اللہ کی آیات آپ کو سیدھا راستہ بتاتی ہے، اور آپ اس حکم کو مان کر اس پر رکوع میں جھکتے ہیں، رکوع سے کھڑے ہوتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ نے آپ کی سن لی، اور پھر اللہ کا شکر کر کے حکم پر سجدہ کرتے ہیں کہ آپ اس حکم پر عمل کریں گے۔ مگر چونکہ حکم ہوتا ہے عربی میں اور آپ اس کے معنی جاننے کی کوشش نہیں کرتے، لہٰذا آپ ان احکامات پر عمل نہیں کر پاتے۔ تو جب ہم اللہ سے سیدھا راستہ مانگ کر اس پر سجدہ کر کے عمل نہیں کر پاتے تو ہمارے قول اور فعل میں فرق آ جاتا ہے، اور اس کی صرف ایک وجہ ہے کہ ہم اپنی صلات سمجھ کر ادا نہیں کرتے اور صلات میں دیے گئے احکامات پر عمل نہیں کرتے۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے آپ کا ایک غلام ہو جو دن میں 5 مرتبہ آپ کے پاس آئے، آپ کی تعریف بیان کرے، آپ سے حکم لے کہ کیا کام کرنا ہے، مگر وہ کام نہ کرے، تو ایسے ملازم کا آپ کیا کریں گے؟ اسی لیے اللہ نے سورۃ الماعون میں ہلاکت والی صلات کا بھی بتایا ہے۔ آپ دیکھیں سورہ 107 الماعون۔ أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ۔ کیا آپ نے اس کو دیکھا جو دین کو جھٹلاتا ہے؟ پس وہ وہی ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے اور مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا۔ پس ان صلات ادا کرنے والوں کے لیے ہلاکت ہے جو اپنی صلات سے غافل ہیں، جو دکھلاوا کرتے ہیں اور عام استعمال کی چیزیں دینے سے منع کرتے ہیں۔ تو بھائی اس سورہ میں اللہ بتا رہے ہیں کہ وہ صلات ہلاکت والی ہے جس کے ادا کرنے والے یتیموں اور مسکینوں اور قریب کے لوگوں کا خیال نہیں کرتے، کیونکہ صلات میں اللہ کی آیات کے ذریعے یتیموں اور مسکینوں اور قریب کے لوگوں کے ساتھ احسن سلوک کرنے کے احکامات آتے ہیں جن پر آپ نہ سمجھنے کی وجہ سے عمل نہیں کرتے۔ تو بھائی سمجھ کر نصیحت لینے والی صلات ایمان والوں کی صلات ہے، اور جس صلات سے نصیحت نہ لی جائے وہ منافق کی صلات ہے، اور جس نے صلات سے لی گئی نصیحت پر عمل کیا اس نے صلات قائم کی، اور جس نے صلات میں موجود نصیحت پر عمل نہیں کیا تو سورۃ الماعون کے مطابق وہ ہلاکت والی صلات ہے۔ تو بھائی وہ جو ہم صلات کے طریقوں میں جھگڑتے ہیں اس کا کیا کریں؟ بھائی اللہ نے قرآن میں 77 سے زائد آیات میں صلات کے بارے میں سمجھایا، ہم نے اہم نہیں سمجھا۔ سورہ 4 کی آیت 142 کے ذریعے منافق کی صلات کا بتایا، ہم نے منافق کی صلات کی تفصیل جاننا اہم نہیں سمجھا۔ سورہ 19 کی آیت 58 اور 59 کے ذریعے اپنے انعام والے بندوں کی صلات کی خاصیت بتائی، ہم نے انعام والے بندوں کی صلات کی خاصیت جاننا اہم نہیں سمجھا۔ سورہ 11 کی آیت 87 کے ذریعے حکم دینے والی صلات کا بتایا، ہم نے حکم دینے والی صلات کو جاننا اہم نہیں سمجھا۔ سورہ 29 کی آیت 45 کے ذریعے بے حیائی اور بری باتوں سے روکنے والی صلات کا بتایا، ہم نے برائیوں سے روکنے والی صلات کی تفصیل جاننا اہم نہیں سمجھا۔ ہلاکت والی صلات کا سورہ 107 میں بتایا، ہم نے یہ جاننا اہم نہیں سمجھا کہ کون سی صلات ہلاکت لاتی ہے۔ سورہ 4 کی آیت 43 کے ذریعے ایسی صلات سے منع کیا جس میں سمجھ نہ ہو، ہم نے سمجھ کر صلات کو ادا کرنا اہم نہیں سمجھا۔ اور صلات جس کو قرآن میں حضرت عیسیٰ، حضرت موسیٰ، حضرت لقمان، حضرت اسماعیل، حضرت ابراہیم، حضرت شعیب، حضرت زکریا، حضرت اسحاق، حضرت ہارون، حضرت یعقوب، حضرت لوط جیسے تمام انبیاء نے قائم کی، اور اللہ نے اس کے طریقے کے لیے 4 بنیادی چیزیں بیان کی، جس میں پہلی چیز آیت کو سمجھ کر پڑھنا ہے تاکہ اللہ کا حکم سمجھ میں آ سکے،
दूसरी चीज उस हुक्म पर रुकू करना है। रुकू के मानी झुकना होते हैं, यानी अपनी जिद, अपनी अना, अपना तकब्बुर और अपनी नफ्सियाती ख्वाहिशात को अल्लाह के हुक्म के आगे खत्म करना। तीसरी चीज इस हुक्म पर सजदा करना। सजदा के मानी होते हैं तस्लीम करना, यानी जिस अल्लाह के हुक्म पर आपने रुकू किया उसी हुक्म को आपने तस्लीम किया, अहद किया कि आप इस हुक्म पर अमल करेंगे, और जब आप इस हुक्म पर अमल करते हैं तो आप सलात को कायम करते हैं। ये है अल्लाह की बयान की हुई सलात, जिसमें तरीके की कोई अहमियत नहीं। और इसी को तमाम अंबिया ने अपनाया। इसी बुनियाद पर अल्लाह के घर में एक सलात का निजाम कायम किया गया, जो सूरह 3 की आयत 96 के मुताबिक हिदायत की जगह है। और सूरह 2 की आयत 125 में अल्लाह ने आपको मकाम इब्राहिम से मुसल्ला अखज करने को कहा। तो हर दौर का मुसलमान अल्लाह के घर से अपनी सलात लेगा, जहां एक सलात का निजाम हर दौर में कायम रहेगा, जिससे उम्मत मुसलमा में सलात के तरीके का इख्तिलाफ खत्म हो सकता है। और इस तरीके को जानने के लिए आज भी आप इंटरनेट लगाकर वो तरीका देख सकते हैं। मगर अगर उम्मत का सलात का इख्तिलाफ खत्म हो गया तो मजहब के खुद साख्ता ठेकेदारों की दुकानें बंद हो जाएंगी। लिहाजा वो आपको ये कह करके कुरान में सलात का तरीका नहीं, अल्लाह की किताब को नामुकम्मल कहकर अपने फिरके की किताबों की तरफ ले जाते हैं। और इसी वजह से हमने अंबिया की अल्लाह से कलाम करने वाली सलात छोड़कर, अल्लाह की शरीयत वाली सलात छोड़कर अपने फिरके की सलात को शरीयत का हिस्सा समझ लिया। सलात के मकसद को छोड़कर तरीके को पकड़ लिया, और तरीके में झगड़कर फिरके बना लिए, और फिरकों में झगड़कर कुफ्र के फतवे लगा दिए। या अल्लाह, भाई मुझे अब एहसास हो गया है कि समझकर सलात अदा करना और सलात में दिए गए अहकामात पर अमल करना कितना जरूरी है। तो भाई सलात को समझने के लिए मुझे अरबी सीखनी पड़ेगी, जिसमें काफी सारा वक्त लग जाएगा। भाई ये बहुत अच्छी बात है। अगर आप अरबी सीखें, लेकिन इस दौरान आप बाजार से एक सलात की किताब खरीद लें और सलात में पढ़े जाने वाले अल्फाज के मानी याद कर लें, और जब आप मस्जिद जाते हैं तो सलात के इख्तिताम पर आप मस्जिद के इमाम से पूछ लीजिए कि उन्होंने कौन सी आयात तलावत की, और फिर आप घर आकर कुरान से उन आयात के मानी पढ़ लें, ताकि आपको इल्म हो कि आपने अल्लाह से किस बात पर अहद किया है। और अगर किसी वजह से आप अकेले सलात अदा कर रहे हों तो अपनी कमजोरियों पर कुछ आयात तर्जुमे के साथ समझकर याद कीजिए। तो जब आप समझकर सलात अदा करेंगे तो फिर आपकी तवज्जो सलात के ऊपर से नहीं हटेगी, और जब आप इन अहकाम पर अमल करेंगे तो आपकी सलात कायम होगी। भाई आपका शुक्रिया कि आपने मेरी रहनुमाई की। अब मेरी समझ में आ गया कि अगर मैं अपनी सलात समझकर अदा करूंगा तो मेरी सलात मुझे रोकेगी बेहयाई से और बुरे कामों से, और अगर सलात की वजह से मैं रुक गया बेहयाई से और बुरे कामों से तो मैंने अपनी सलात कायम कर दी। तो भाई अब ये आपकी जिम्मेदारी है कि इस वीडियो को शेयर करें और दूसरों को भी सलात कायम करना सिखाएं।